अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे और खुशहाल होंगे। दुआ यही है। आज की वीडियो बनाने का मकसद ये है कि भारत में जो मुसलमान हैं उनकी ज़िंदगी किस तरह अजीरन बनी हुई है मोदी हुकूमत में, और हिंदुत्व सोच ने उनको कितनी मुश्किलात में मुब्तला कर दिया है। और भारतीय अदाकार नसीरुद्दीन शाह के बारे में जो इंकशाफात सामने आए हैं, उन्होंने एक इंटरव्यू दिया है और अपने इंटरव्यू में नसीरुद्दीन शाह ने इस बात का इजहार किया है कि भारत के अंदर मजहबी मुनाफरत इतनी बढ़ती जा रही है जो एक खाना जंगी की सूरत हाल इख्तियार कर सकती है। मारूफ भारतीय अदाकार नसीरुद्दीन शाह ने भारतीय सहाफ़ी किरण थापर को एक इंटरव्यू दिया है और अपने इंटरव्यू में नसीरुद्दीन शाह का ये कहना है कि जो लोग मुसलमानों की नस्ल कुशी की बात कर रहे हैं वो दरअसल मुल्क में खाना जंगी चाहते हैं। हम देख रहे हैं पिछले कुछ अरसे से कि मोदी हुकूमत जब से आई है, दूसरा टेन्योर मोदी हुकूमत का ये गुजर रहा है और बीजेपी की हुकूमत में इस तरह की मजहबी मुनाफरत जो हम पिछली हुकूमतों में देख चुके हैं, अटल बिहारी वाजपेयी के दौर में जिस तरह पाक भारत ताल्लुकात अच्छे हुए थे, लेकिन इस बार मोदी की जो हुकूमत है यानी बीजेपी की जो हुकूमत है वो बिल्कुल दूसरे कलर के अंदर नज़र आई है, दूसरा रंग उसने देखा है। इससे पहले 1992 के अंदर बाबरी मस्जिद का सानिया भी हम देख चुके थे, जिसमें ज़्यादातर किरदार जो है वो RSS यानी भारत की जो तंजीम है जिसका बराह रास्त लिंक बीजेपी की हुकूमत से बनता है, उनके अरकान ने और उनके जो उनके सपोर्टर्स हैं उनका ये किरदार था और उन्होंने इस मस्जिद को ढाया था और मुसलमानों की पूरी दुनिया में दिल आज़ारी हुई थी। अब ये भारतीय इंटरव्यू जो दिया है एक ख़बर रसा एजेंसी को, उसके अंदर मारूफ अदाकार नसीरुद्दीन शाह का ये कहना है कि 3 साल कबल उन्होंने इस बात का इजहार किया था और नसीरुद्दीन शाह का ये कहना था, ये बात वो 3 साल पहले भी कह चुके हैं और अब दोबारा कह रहे हैं, क्योंकि जिन मामलात की तरफ, जिन चीज़ों की तरफ उन्होंने इशारा किया था और तशवीश का इजहार किया था, उनमें अब शिद्दत आती जा रही है और नसीरुद्दीन शाह की नज़र में ये चीज़ें रुकने वाली नहीं हैं और ये चीज़ें मज़ीद आगे भी बढ़ेंगी। इससे पहले अपने नाज़रीन को मैं बताऊं कि हिंदुओं के मुक़द्दस शहर हरिद्वार, जिसको कहा जाता है कि वहाँ हिंदुओं का ये मुक़द्दस शहर है और काफ़ी यहाँ पर प्रोग्राम्स भी मुनक्किद किए जाते हैं। 17 से 19 दिसंबर को यहाँ पर एक मजहबी इज्तिमा मुनक्किद हुआ था। उस मजहबी इज्तिमा के अंदर बहुत सारी तकरीरें भी हुई थीं और उसके अंदर मुसलमानों की नस्ल कुशी के हवाले से एक तहरीक पेश करने की कोशिश की गई थी हिंदुओं को, और उनके जज्बात को उजागर किया गया था और मुसलमानों की नस्ल कुशी तक की बात की गई थी और काफ़ी बातें इसके अलावा की गई थी। लेकिन अहम बात ये थी कि मुख्तलिफ़ TV चैनल्स के अंदर भी इस बात की हमने देखा है कि रिपोर्ट हुआ है, अखबारात में भी रिपोर्ट हुआ है कि नस्ल कुशी तक की बात की गई थी और इसका जवाब दिया है नसीरुद्दीन शाह ने। उनका ये कहना है कि हम 20 करोड़ लोग इतनी आसानी से फना होने वाले नहीं हैं, हम 20 करोड़ लोग लड़ेंगे। ये वाज़ेह इशारा है नसीरुद्दीन शाह का कि जिसमें उनका कहना है कि मुसलमानों को अगर दबाया जाएगा, एक हद से ज़्यादा दबाया जाएगा, तो मुसलमानों की तरफ से भी अब रिएक्शन आ सकता है और मुसलमानों का रिएक्शन ऐसा होगा कि जिसकी वजह से ये इंडिया का जो मुल्क है वो खाना जंगी की तरफ जा सकता है, जिसका इशारा नसीरुद्दीन शाह ने अपनी बात के अंदर किया है। और उन्होंने कहा कि 20 करोड़ लोगों को जो है वो इस तरह आसानी से फना नहीं किया जा सकता, ये 20 करोड़ लोग जो हैं वो लड़ेंगे और खाना जंगी की सूरत हाल की तरफ जो उन्होंने इशारा किया है उस तरफ सूरत हाल जा सकती है। हम देख सकते हैं कि भारत में पिछले कई सालों से ये कोशिश की जा रही है कि मुसलमानों को दूसरे दर्जे का शहरी बनाया जा रहा है और मुसलमानों में खौफ पैदा करने की कोशिश की जा रही है। ख़ास तौर पर बीजेपी की जब से हुकूमत आई है उसके अंदर ये शिद्दत इख्तियार कर चुकी हैं सारी चीज़ें। आला सतह पर इस तरह हम देख सकते हैं कि आला सतह पर, हुकूमती सतह पर इस तरह के फ़ैसले हो रहे हैं और जिसमें लोगों को उकसाने के अलावा उनके जो कारकुनान हैं RSS के और हिंदुत्व सोच रखने वाले लोग, उनको मुतहरिक करने की तैयारियां की जा रही हैं और आला सतह पर ये सारी चीज़ें हो रही हैं और इस पर अमल दरामद है। RSS और उनके हमनवा जो लोग हैं और हिंदुत्व सोच के ऊपर अक़ीदा रखने वाले इन लोगों को बाकायदा तौर पर भड़काया जा रहा है, मुसलमानों के ख़िलाफ़ तशद्दुद के लिए उकसाया भी जा रहा है और इस तरह के मुतअद्दिद वाक़यात हम आए दिन ख़बरों में पढ़ते रहते हैं कि किस तरह मुसलमानों को तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है, किसी को ज़िंदा जलाया जाता है, किसी को डंडे मार मार कर कत्ल किया जाता है। और कश्मीर के अंदर जो कुछ हो रहा है इसके हवाले से कुछ कहना अभी कबल अज़ वक्त होगा, क्योंकि कश्मीर के बारे में पूरी दुनिया में पाकिस्तानी हुकूमत, ख़ास तौर पर हमारे वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान और इससे पहले जो
ہمارے رہنما گزرے ہیں انہوں نے یہ معاملہ کافی اٹھایا تھا، لیکن اس کے اوپر عالمی دنیا جو ہے وہ بالکل خاموش ہے۔ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے کسی قسم کی کوئی بھی جلد بازی یا کسی قسم کے کوئی ایسی سوچ سامنے نہیں آ رہی، نہ ہی کسی قسم کی کوئی نیت سامنے آ رہی ہے، کوئی ول سامنے آ رہی ہے کہ دنیا اس اہم مسئلے کو حل کرنے کی طرف توجہ مرکوز کر رکھے۔ لوگوں کو مسلمانوں کے خلاف براہ راست اکسایا جا رہا ہے اور اس کی ویڈیوز بھی سامنے آئی ہیں۔ اچھا، اگر آپ بات کی جائے کہ نصیر الدین شاہ ہی کیوں، بھارت کے اندر سلمان خان، عامر خان اور شاہ رخ خان یہ ایسے اداکار ہیں جن کی ایک لفظ، ایک بات کے اوپر کافی ایکشن ہوتا ہے اور ان کی بات کافی اہمیت کی حامل ہوتی ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ اتنے بڑے بڑے اداکار ہیں، ان کی موجودگی میں نصیر الدین شاہ بھی ایک واضح اور توانا آواز ہیں، لیکن ان تمام اداکاروں کو کیوں سانپ سونگھ گیا ہے؟ کیوں ان کی طرف سے آواز سامنے نہیں آ رہی؟ تو ایک سوچ جو پائی جاتی ہے اور اس کا اظہار بھی ہوتا ہوا نظر آتا ہے، اور میری اپنی سوچ یہ ہے کہ یہ اس لیے خاموش ہیں کہ ان کو ہراساں نہ کیا جائے اور ان کے خلاف زمین جو ہے وہ تنگ نہ کر دی جائے، کیونکہ ہم دیکھ چکے ہیں کہ پاکستان کے خلاف جس طرح ICC T20 ورلڈ کپ کے اندر محمد شامی نے کوئی وکٹ حاصل نہیں کی تھی اور انہوں نے کافی رن دیے تھے، لیکن پوری ٹیم کی ذمہ داری تھی نا کہ پاکستانی ٹیم کو ہرائے، لیکن محمد شامی کے اوپر جس طرح غصہ نکلا اور جس طرح کا اظہار اور جس طرح کی باتیں ان کے خلاف کی گئیں، تو اس سے اس بات کا اظہار ہوتا ہے کہ ایک مسلمان ہونے کے ناطے محمد شامی کو جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا۔ اس طرح کی صورتحال کہیں بھارتی اداکاروں سلمان خان، شاہ رخ خان اور عامر خان کے خلاف نہ ہو جائیں، تو اس لیے یہ لوگ ڈر کے مارے خاموش ہیں اور اس طرح کی کسی قسم کی کوئی بات نہیں کرتے۔ شاہ رخ خان کے بیٹے آریان خان کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا، اس میں بھی کچھ خبریں یہ بھی سامنے آئی تھیں کہ ایک مسلمان ہونے کی وجہ سے ان کے خلاف جس طرح کی کارروائی کی گئی ہے وہ کافی اہم ہیں، اور مسلمان ہونے کی وجہ سے ان کے اوپر کافی سخت ہاتھ رکھا گیا ہے۔ جس زمانے میں کارروائی ہوئی تھی اس زمانے میں خبریں آ رہی تھیں، اور شہریت کے متنازع قانون کے حوالے سے مسلمانوں کو خاص طور پر نشانہ بنایا جا رہا ہے بھارت کے اندر، اور شہریت کے قانون کو براہ راست مسلمانوں کے خلاف استعمال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ حالانکہ دیگر آبادیاں بھی وہاں پر موجود ہیں، دیگر مذاہب کے لوگ بھی وہاں پر موجود ہیں، لیکن صرف مسلمانوں کو اس سے کافی مشکلات کا سامنا ہے۔ اور ممبئی جیسے شہر میں ایک فلیٹ خریدنے کے لیے شبانہ اعظمی نے جس طرح اپنی ویڈیو بنائی اور جس طرح خبروں میں اس بات کا اظہار کیا، تو آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ ایک اتنی بڑے پائے کی اداکارہ اگر ایک فلیٹ خریدنے کے لیے اتنی مشکلات کا شکار ہے بھارت کے اندر، تو دیگر جو لوگ ہیں، عام لوگ جو ہیں، ان کو کیا کیا مشکلات فیس نہیں کرنی پڑتی ہوں گی۔ اور اس کے علاوہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کشمیر کے جو رہنما ہیں، محبوبہ مفتی کا میں نام لوں گا، جن کے بارے میں اس بات کا اظہار بھی ہوا تھا اور انہوں نے اس بات کو میڈیا کے سامنے بھی اعلان کیا تھا کہ وہ دو قومی نظریے کو اب یاد کر رہی ہیں۔ قائد اعظم محمد علی جناح کا جو دو قومی نظریہ تھا اس کو محبوبہ مفتی اب ٹھیک ماننے لگی ہیں کہ یہ ٹھیک سوچ تھی، اور اس کے اوپر ہم لوگ اعتراض کرتے ہوئے آتے تھے، لیکن اب یہ اعتراض جو ہیں وہ BJP کی حکومت میں آنے کے بعد ان کو درست ثابت ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ پچھلے 3 دن پہلے فاروق عبداللہ جو سابق وزیر اعلیٰ کشمیر کے تھے، وہ بھی نیشنل ٹی وی کے اوپر روتے ہوئے نظر آئے اور انہوں نے ہاتھ جوڑ کر ہندوؤں سے اور خاص طور پر بھارتی حکومت سے اپیل کی تھی کہ خدا را کشمیریوں کی جان بخشیں، اور خاص طور پر مسلمان جو پاکستان وہ جو ہندوستان کے اندر ہیں اور کشمیر کے اندر ہیں، ان کی جان بخشی جائے اور ان کے اوپر رحم کیا جائے۔ تو کشمیر کے اوپر اور اس کے علاوہ پورے بھارت کے اندر جس طرح مسلمانوں کے خلاف اور جس طرح مسلمانوں کے ساتھ سلوک روا رکھا جا رہا ہے، اس پر مجھ سمیت تمام پاکستانی قوم اور پوری دنیا میں جو مسلمان بستے ہیں، ان کے دل جو ہیں وہ ان کے ساتھ ہیں۔ میں اپنے بھارتی دوستوں کے ساتھ اس معاملے پر کھڑا ہوں، اور ان کے لیے میری یہ دعا ہے کہ ان کے لیے اللہ آسانیاں پیدا کرے۔ کافی اچھے لوگ بھی انڈیا میں پائے جاتے ہیں۔ میں انڈیا میں ہندو یا مسلم کا نہیں، میں تمام لوگوں کی بات کرتا ہوں۔ بہت سے ہندو بھی ایسے ہیں جو ہماری سوچ کے ساتھ، جو صحیح سوچ کا ساتھ دیتے ہیں، ان سے بھی میری گزارش ہے کہ اپنی آواز کو توانا کریں اور اپنا ریئیکشن ضرور شو کریں۔ جیسا کہ میں نے بھی یہ سوچا کہ مجھے اس بارے میں کچھ بولنا چاہیے، اور میرا جو ایک طرح سے میرا جو ریئیکشن ہو سکتا ہے، جو میری ایک کوشش ہو سکتی ہے مسلمانوں کو جس طرح بھارت میں ظلم کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اس کو روکنے میں اگر یہ بھی ایک توانا آواز یا ایک قطرہ شامل ہو سکے تو میرے لیے یہ بہت ہوگا۔
تو میری دعا صرف یہ ہے کہ بھارت میں جو ہمارے خاص طور پر کشمیر میں اور پورے ہندوستان کے اندر جو ہمارے مسلمان لوگ رہتے ہیں ان کے لیے آسانیاں ہوں، اور ان کے لیے میری نیک تمنائیں ہیں، اللہ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے، اور بھارتی حکومت جو ہے، مودی حکومت، اس کو کسی قسم کی ایسی سوچ عطا کرے جس سے یہ صحیح ٹریک پر آ سکیں اور ایک نئے انڈیا کا جو ہے وہ آغاز ہو سکے، ایک نئے انڈیا کا پلان جو ہے وہ بن سکے جس میں مسلمان، ہندو، کرسچن، عیسائی سب لوگ جو ہیں وہ آسانی سے اور پرامن زندگی گزار سکیں۔ اس کے لیے میری دعا ہے، اور اگر آپ نے ویڈیو دیکھ لی ہے اور اس کو پسند کیا ہے تو اس کو لائک بھی کیجئے، اور اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس کو سبسکرائب بھی کیجئے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔